بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعین کرام، آپ حضرات سیرت مبارکہ کی نومی مجلس میں ہیں اور آج انشاءاللہ تذکرہ ہوگا کہ قرآن پاک مکہ کے مشرکین کے جواب میں کس طرح ایمان والوں کو اور حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتا ہے. مشرکین مکہ کے ان الزامات پر کئی جگہ قرآن پاک پڑھنے والے کو یقیناً ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خالق کائنات جو اصل انسانوں کی نفسیات سے واقف ہے، وہ محسوس فرما رہا ہے کہ اس موقع پر میرے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی دکھی ہو گئے ہیں، جہاں ان کو تسلی اور دلاسا دینے کی ضرورت ہے. پھر ایسا ہی مضمون قرآن پاک میں نازل فرماتا ہے. سورہ قلم کی شروع کی ان آیتوں پر غور کیجئے اور دو تین مرتبہ ان کو دھیان سے پڑھیے تو ضرور آپ کو بھی ایسا ہی محسوس ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بايكم المفتون. نون، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، قسم ہے قلم کی اور اس چیز کی جو وہ لکھ رہے ہیں، اپنے پروردگار کے فضل سے تم دیوانے نہیں ہو، اور یقین جانو تمہارے لیے اجر ہے، ایسا اجر جو کبھی ختم نہیں ہوگا، اور یقیناً تم اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہو. چنانچہ تم بھی دیکھ لوگے اور یہ لوگ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے کون دیوانگی میں مبتلا ہے. سورہ قلم 1-6. آگے ان کی یہ کمزوری بھی بیان کی کہ وہ خود کسی پکے عقیدے پر نہ پہلے تھے نہ اب ہیں، نہ ان کی زندگی کا کوئی مقصد ہے، وہ محض گمان پر زندگی گزار رہے ہیں. اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَمَا تَهْوَى الْأَنفُسُ. سورہ نجم آیت 23. وہ صرف گمان اور خواہشات کے پیچھے چلتے ہیں، نیز ان میں جتنا بھی جوش اور جتنی بھی مضبوطی ہے وہ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں ہے، ورنہ دل سے تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑے ڈھیلے پڑ جائیں تو وہ بالکل بیٹھ ہی جائیں. فرمایا ودو لو تدہن فیدہنون، یہ چاہتے ہیں کہ تم ڈھیلے پڑ جاؤ تو یہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں. سورہ قلم آیت 9. ایک دوسرے مقام پر تسلی دیتے ہوئے فرمایا اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے یہ ظالم جو کچھ بھی کہتے ہیں اور جو الزامات لگاتے ہیں، یہ وہی باتیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نبیوں کو کہی گئی تھیں. فرمایا ما یقال لک الا ما قد قیل للرسل من قبلک ان ربک لذو مغفرۃ وذو عقاب علیم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے جو باتیں کہی جا رہی ہیں وہ وہی ہیں جو تم سے پہلے پیغمبروں سے کہی گئی تھیں. یقین رکھو تمہارا پروردگار مغفرت کرنے والا اور دردناک سزا دینے والا ہے. سورہ حامیم سجدہ آیت 43. ایک جگہ فرمایا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا وَلَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَبَإِ الْمُرْسَلِينَ. اور حقیقت یہ ہے کہ تم سے پہلے بہت سے رسولوں کو جھٹلایا گیا، پھر جس طرح انہیں جھٹلایا گیا اور تکلیفیں دی گئیں، سب پر انہوں نے صبر کیا، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کو پہنچ گئی، اور کوئی نہیں ہے جو اللہ کی باتوں کو بدل سکے. اور پچھلے رسولوں کے کچھ واقعات تو آپ تک پہنچ ہی چکے ہیں. سورہ انعام آیت 34. اور ایک مقام پر بہت زوردار طریقے سے فرمایا فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم،
تم اسی طرح صبر کیے جاؤ جیسے اولو العزم پیغمبروں نے صبر کیا ہے اور ان کے معاملے میں جلدی نہ کرو. سورہ احقاف آیت 35. اللہ اکبر. طوفان بلا خیز اور مصیبتوں کے پہاڑ. جھوٹے الزامات اور بدنام کرنے کی کوششیں زوروں پر تھیں مگر مکہ کے مشرک سرداروں کو بات بنتی ہوئی دکھائی نہ دیتی تھی کیونکہ ان کے الزامات پر کوئی کان دھرنے کو تیار ہی نہ تھا. وہ دیکھتے تھے کہ مسلمان آئے دن بڑھتے ہی جا رہے ہیں. کوئی صبح ایسی نہیں جو کسی نئے انسان کے مسلمان ہونے کی خبر نہ لاتی ہو. ان حالات نے انہیں دوبارہ سوچنے پر مجبور کر دیا. چنانچہ انہوں نے مجلس بٹھائی, سردار بلائے اور فیصلہ کیا کہ جن مسلمانوں کا اپنا بڑا خاندان ہے انہیں تو ان کے خاندان کے حوالے کیا جائے اور ان خاندانوں سے کہا جائے کہ اپنے رشتہ داروں سے خود ہی تم نمٹو. لیکن وہ مسلمان جن کا خاندان کوئی مضبوط خاندان نہیں بلکہ مزدوری وغیرہ کر کے وقت گزارتے ہیں, یا وہ پردیسی جو باہر سے آ کر یہاں بس گئے ہیں, یا وہ غلام اور باندیاں جن کی ظالم معاشرے میں بیل گائے سے زیادہ قیمت نہیں تھی, ان پر تو سارے ہی مل کر ٹوٹ پڑو. ان کو اتنا ستاؤ, اتنا مارو کہ کئی کئی نسلیں یاد رکھیں. اس سے ان کے دماغ ٹھیک ہو جائیں گے اور ان کو جلد ہی پتہ چل جائے گا کہ معاشرے اور برادری کی مخالفت کیا چیز ہوتی ہے. وہ مار کھا کے خود ہی سدھر جائیں گے. مشرکین کی اصل بے وقوفی یہ تھی کہ وہ مسلمان بننے اور ایمان قبول کرنے کا مطلب ہی نہیں سمجھے تھے. ان کا خیال تھا کہ جس طرح اور تحریکوں میں لوگ شامل ہوتے ہیں پھر حالات کے چند تھپیڑے کھا کے کنارے ہوتے جاتے ہیں, ایمان والوں کا بھی شاید یہی معاملہ ہے. وہ سوچتے تھے کہ غلام اور باندیوں کی سوچ ہوتی ہی کیا ہے, جس کا تن غلام اس کا من کیسے آزاد ہو سکتا ہے. یہ تو یوں ہی بس شوق شوق میں اس تحریک کے ساتھ جڑ گئے ہیں. وہ اس بات سے بے خبر تھے کہ کسی کی سوچ کو کبھی غلام نہیں بنایا جا سکتا ہے, جس کی تاریخ بھی گواہی دیتی ہے. نیز ان کو معلوم نہیں تھا کہ ایمان قبول کرنے کا مطلب اللہ تعالی اور اس کے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سچے عشق کا معاہدہ کرنا ہے. ایک ایمان والا ایمان قبول کرتے ہی یہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ پھولوں کی سیج نہیں بلکہ کانٹوں بھرا راستہ ہے. یہ مال و دولت عیش و عشرت ہی نہیں بلکہ تن من سب کچھ رضا مولا پر قربان کرنے کا معاملہ ہے. پھر اس راستے کے سچے راہی کو جان بچا کر نہیں بلکہ جان دے کر لذت حاصل ہوتی ہے. اس راستے میں دنیا کی ساری نعمتیں کھا کر وہ مزہ نہیں آتا جو بھوکے رہ کر آتا ہے. اس راستے کا مسافر مصیبتوں, آزمائشوں, پریشانیوں میں وہ آرام محسوس کرتا ہے جو آسانیوں میں کبھی مل نہیں سکتا. ایسی کلفتوں پہ قربان ہزار رحمتیں. افسوس اس راستے کی لذت کا کچھ احساس اس گنہگار کو بھی نصیب ہو جاتا. کسی فارسی شاعر نے کتنی پیاری بات کہی ہے, نہ شود نصیب دشمن کہ شود ہلاک تیغت, سر دوستان سلامت کہ تو خنجر آزمائی. اردو شاعر نے شاید اسی کا ترجمہ کرنے کی کوشش کی ہے. یہ قدم قدم بلائیں, یہ سواد کوئے جانا, وہ یہیں سے لوٹ جائے جسے زندگی ہو پیار. مگر جو بات اللہ تعالی نے اپنے ولی حضرت سلطان بہو رحمہ اللہ تعالی سے کہلوائی ہے اس کے کیا کہنے. عاشق ہوں میں عشق کماویں, دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو, منصور جائے چکسولی دتے جڑے واقف کل اسراراں ہو. عاشق سوئی حقیقی جیڑا قتل معشوق دے مننے, ہاتھ نہ جوڑے مکھ نہ موڑے پویں سو تلواراں کھنے. یعنی اگر عاشق ہونا ہے, عشق کی منزلیں حاصل کرنی ہیں, تو دل پہاڑ جیسا بناؤ. اس راستے میں منصور جیسے جو تمام رازوں سے واقف تھے اٹھا کے سولی پر چڑھا دیے گئے. حقیقی عاشق اسی کو کہتے ہیں جو معشوق کے اشاروں پر قتل ہو جائے, پھر نہ سر جھکائے نہ منہ موڑے, خط تلوار کے سو سو وار ہو رہے ہوں. اور اصل بات یہ ہے
کہ کہنے والے وہ کہہ ہی نہیں سکتے جو حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے سچے ساتھی کر کے دکھا گئے. یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش تھی, ورنہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے مالدار اور سردار بھی تو ہو سکتے تھے اور خوش نصیب تھے بھی, لیکن بڑی تعداد ایسے صحابہ کرام کی تھی جو یا تو کسی کمزور خاندان سے تعلق رکھنے والے تھے, جیسے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ, یا پھر پردیسی سمجھے جاتے تھے جیسے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی والدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ, یا پھر وہ جو غلام و باندی سمجھے جاتے تھے جیسے حضرت بلال, حضرت خباب اور حضرت نہدیہ اور حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین وغیرہ. یہ سارے ایمان اور یقین کے ایسے پہاڑ بن گئے تھے کہ شاید ہی تاریخ نے ایسا کوئی نظارہ اس سے پہلے پیش کیا ہو, یہاں تک کہ مارنے والے مار مار کر تھک گئے لیکن مار کھانے والے مار کھا کر نہیں تھکے. سب کا بیان تو مشکل ہے, کچھ ایک خوش نصیبوں کا تذکرہ آپ بھی سنتے چلیں, شاید ہمارا بھی ایمان تر و تازہ ہو جائے. مصیبتوں میں پہل کرنے والے خوش نصیب حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ اصل میں قبیلہ تمیم کے آزاد آدمی تھے, لیکن دور جہالت میں کسی ظالم نے پکڑ کر غلام بنا کر مکہ کی ایک عورت ام انمار کو بیچ دیا تھا. اسلام کی روشنی ظاہر ہوتے ہی یہ دار ارقم میں حاضر ہوئے. ابھی کچھ ہی لوگ ایمان لائے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام کی دولت عطا فرما دی. ام انمار کو پتا چل لگا تو اس نے ظلم ڈھانا شروع کر دیے. پھر قریشی سرداروں نے بھی ظلم پر ظلم کیے. ایک دن آگ جلا کر اس کے انگارے بنائے, پھر زمین پر وہ انگارے بچھا دیے اور ان کو ننگا کر کے ان پر لٹا دیا. اوپر سے ایک آدمی نے چھاتی پر پاؤں رکھ دیا تاکہ ہل بھی نہ سکے. آخر کار جب وہ انگارے بجھ گئے تب ان کو چھوڑا. مدتوں بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی کمر دکھائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر ڈر گئے کہ برس کی طرح جلنے کے داغ تھے. حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوہاری کا کام کرتے تھے. اسلام قبول کرنے کے بعد جن کی طرف بھی پیسے باقی تھے ان لوگوں نے پیسے دینے سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگے, جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑو گے تب تک ایک پیسہ بھی نہیں دیں گے. حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے تھے, تم چاہے مر کر بھی زندہ ہو جاؤ, میں ایسا کبھی نہیں کر سکتا. طبقات ابن سعد جلد 3 صفحہ 117. مؤذنوں کے سردار حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالی عنہ, یہ اصل حبشہ کے رہنے والے تھے, حالات کی الٹ پھیر نے انہیں بھی غلام بنا دیا. امیہ بن خلف نے انہیں خرید لیا. یہ بھی اسلام کی روشنی ظاہر ہوتے ہی اس روشنی میں داخل ہو گئے, لیکن ان کا مالک امیہ بھی بڑا ظالم شخص تھا. اس کو جیسے ہی پتا چلا تو اس نے مارنے پیٹنے اور ستانے کا کوئی طریقہ باقی نہ چھوڑا جو ان پر آزمایا نہ ہو. دوپہر کی تپتی ہوئی دھوپ میں جب پہاڑ بھی آگ کے انگارے بن جاتے تھے, اس وقت وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جلتی ہوئی ریت پر لٹا دیتا اور اوپر سے بھاری پتھر رکھ دیتا تاکہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہل بھی نہ سکیں. اور آپ رضی اللہ عنہ سے کہتا تھا کہ یا تو اسلام چھوڑ دو ورنہ اسی طرح تڑپتے تڑپتے مر جاؤ گے. اس وقت بھی ان کی زبان سے ایک ہی لفظ نکلتا تھا اور وہ تھا احد احد, کہ اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے. پھر جس وقت وہ دیکھتا کہ آپ اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں تو وہ اوباش اور غنڈے قسم کے لڑکوں کے حوالے کر دیتا. وہ آپ کے گلے میں رسی ڈال کر گھسیٹتے کھینچتے چلے جاتے, مگر آپ کی زبان پر تب بھی احد
آحد کی رٹ رہتی، اللہ اکبر ایمان اس کو کہتے ہیں۔ یہ وہی حضرت بلال رضی اللہ عنہ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے مسجد نبوی میں اذان دی اور مؤذن بنے، پھر فتح مکہ کے موقع پر سب سے پہلے انہوں نے خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دی، اور یہی مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے مشہور ہوئے، ابن ہشام جلد 1 صفحہ 350۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کے والد حضرت یاسر رضی اللہ تعالی عنہ یمن کے رہنے والے تھے۔ حضرت یاسر کسی کام کے لیے مکہ آئے تھے، پھر یہیں بس گئے۔ ابو حذیفہ مخزومی نے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ان سے نکاح کرا دیا، جن کے شکم سے حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے۔ یہ بھی بالکل شروع ہی میں مسلمان ہو گئے تھے، یہ بھی کسی بڑے مضبوط خاندان سے نہیں تھے، اس لیے ان پر اور ان کے والد اور والدہ پر بھی مکہ کے مشرکین نے ظلم کے پہاڑ ڈھا دیے، اور کئی بار ان کو اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہو گئے۔ ایک بار کا ذکر ہے کہ انہیں اتنی تکلیف پہنچائی گئی کہ کلمہ کفر کہنے پر مجبور ہو گئے، جس کی طرف سورۃ النحل آیت 106 میں اشارہ ہے۔ یہی سلوک ان کے والد اور والدہ کے ساتھ بھی کیا جاتا تھا، جو اسی طرح ظلم سہتے سہتے شہید ہو گئے تھے، جن کا تذکرہ آگے انشاءاللہ آ رہا ہے۔ ابن ہشام جلد 1 صفحہ 352۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد سنان اصل میں عراق کے علاقہ موصل کے رہنے والے تھے، بلکہ وہاں کے کسی بڑے عہدے پر فائز تھے۔ اس علاقہ پر رومیوں نے حملہ کیا، جس میں صہیب بن سنان پکڑے گئے، رومی ان کو روم لے گئے، وہاں ہی یہ جوان ہوئے۔ جوان ہونے کے بعد کسی مکی آدمی نے ان کو رومیوں سے خرید لیا، اور مکہ میں عبداللہ بن جدعان کے ہاتھوں بیچ دیا، اس نے خرید کر دے آزاد کر دیا۔ اسلام کا اعلان ہوتے ہی یہ حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ساتھ ہی مسلمان ہوئے۔ یہ تھے تو آزاد، مگر مکہ میں ان کا کوئی خاندان اور قبیلہ نہیں تھا، اس لیے مکہ کے مشرکین نے ان پر بھی خوب ہاتھ گرمائے۔ یہ کئی بار بے ہوش ہو کر گرے، لیکن مشرک مارنے سے باز نہ آئے۔ انہوں نے جب مدینہ منورہ کی ہجرت کا ارادہ فرمایا تو مشرکین نے انہیں راستے میں گھیر لیا، انہوں نے بھی ترکش سنبھال لیا اور کہا، تمہیں میری تیر اندازی یاد ہے، جب تک ایک بھی تیر باقی رہے گا کسی کو پاس نہیں آنے دوں گا، اور تیر ختم ہو گئے تو تلوار سے مقابلہ کروں گا۔ اس پر مشرکین نے ان سے ایک معاملہ کیا کہ اگر آپ اپنا سب کچھ ہمیں دے دیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے یہ بات منظور کر لی۔ پھر مدینہ منورہ پہنچ کر جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری بات سنائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ربح صہیب، صہیب نے بڑا نفع کمایا ہے۔ اس پر قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی اور انہیں رضائے الہی نصیب ہونے کی خوشخبری اور بشارت سنائی گئی۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ، اور لوگوں میں وہ شخص بھی ہے جو اللہ کی خوشنودی کی خاطر جان کا سودا کر لیتا ہے، اور اللہ ایسے بندوں پر بڑا مہربان ہے۔ سور من حیات الصحابہ صفحہ 198۔ حضرت ابو فقیہ رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشقتیں۔ حضرت ابو فقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام یسار ہے، صفوان بن امیہ کے غلام تھے، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ساتھ مسلمان ہوئے تھے۔ صفوان بن امیہ کو پتا چل گیا، اس نے طرح طرح کی سزائیں دیں، کبھی بیڑیاں ڈال کر دھوپ میں کھڑا کر دیتا، اور کبھی پاؤں میں رسی ڈال کر آوارہ لڑکوں کو کہتا اس کو گھسیٹو، کبھی ریت پر منہ کے بل لٹا کر اوپر بھاری پتھر رکھ دیتا۔ ایک بار اتنی زور سے اس نے ان کی گردن دبائی کہ ان کی آنکھیں باہر آ گئیں۔ اچانک وہاں ایک اور مشرک عبی ابن خلف آ گیا، وہ ظالم ترس کرنے کے بجائے بولا، ایسے نہیں،
اور زور سے اس کی گردن دبا. اس ظالم صفوان بن امیہ نے ایسی زور سے گردن دبائی کہ لوگ کہنے لگے اب تو پکا مر گیا ہوگا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا, انہوں نے کوشش کر کے خرید لیا اور پھر آزاد کر دیا. اللہ تعالیٰ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم سب غلاموں کی طرف سے بہترین بدلہ عطا فرمائے. الاستعاب جلد 4 صفحہ نمبر 157, سیر الصحابہ جلد 2 صفحہ 286. حضرت لبینہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ہمت. حضرت لبینہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان کی باندھی تھی. اللہ تعالی نے ایمان کی دولت عطا فرمائی, ان پر بھی آزمائشوں کی بارش شروع ہو گئی. دوسرے لوگ مار مار کے تھک جاتے تو حضرت عمر جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے مارنا شروع کرتے, پھر مار مار کر تھک کے بیٹھ جاتے اور کہتے میں تجھ پر ترس کر کے نہیں بیٹھا بلکہ تھک کر آرام کرنے بیٹھا ہوں. وہ بہت ہمت سے فرماتی تھی کوئی بات نہیں, اگر آپ ایمان نہیں لائے تو اللہ ضرور اس کا بدلہ لے گا. سیر الصحابہ جلد 1 صفحہ 97. حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مار پیٹ میں روشنی کا جانا اور پھر آنا. حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کی باندھی تھی. ان کو بھی اسلام کی یہ روشنی نصیب ہوئی لیکن اندھیرے کے پجاری مشرک برداشت نہ کر سکے اور سارے گھر والوں نے اپنا غصہ اور اپنی طاقت کو ان پر خوب آزمایا. ایک دفعہ تو ایسی مار ماری کہ ان کی دونوں آنکھوں کی روشنی ہی چلی گئی. اس پر مشرک کہنے لگے تجھے لات عزا اور باقی بتوں کی بد دعا لگی ہے. انہوں نے جواب دیا لات اور عزا کو تو یہ بھی معلوم نہیں کہ ان کی پوجا کون کون کر رہا ہے, یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہے, اگر وہ چاہے گا تو دوبارہ لوٹا دے گا. پھر یہی ہوا, ایک رات وہ سو کر جب صبح اٹھیں تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے ان کی دونوں آنکھوں میں روشنی واپس آ گئی تھی. مشرک اس کو دیکھ کر حیران تو ہوئے مگر ہائے بدقسمت ایمان پھر بھی نصیب نہیں ہوا. زرقانی صفحہ 269. حضرت نہدیہ اور حضرت ام حویس رضی اللہ تعالی عنہما پر مصیبتوں کے پہاڑ. یہ دونوں بھی باندیاں تھیں, جسم ان کے بھی بے شک غلامی میں تھے مگر دل و دماغ آزاد تھے, روح زندہ تھی, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت باقی تھی. مکہ میں ایمان کی آواز بلند ہوئی تو کچھ غور و فکر کرنے کے بعد ان کو بھی یہ سعادت نصیب ہو گئی. پھر جو کچھ باقی ایمان والوں کے ساتھ ہو رہا تھا وہی ان کے ساتھ بھی ہوا. مزید یہ کہ یہ بیچاری باندھی تھی, ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, اس لیے مشرک بے غم ہو کر جتنا ظلم کر سکتے تھے وہ سب ان پر کرتے تھے. یہ مار کھا کھا کر بھی اسلام پر مطمئن تھی اور ایمان لانے کے فیصلے پر خوش تھی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ سب سے پہلی فضیلت ہے کہ ان کے صدقے ان سارے مظلوموں اور کمزوروں کو ظلم کی چکی کے پاٹ سے نجات ملی. انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ, حضرت عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ, حضرت لبینہ یا لبینہ, حضرت زنیرہ اور بعد میں زنیرہ, حضرت نہدیہ اور حضرت ام عبیس وغیرہ کو بڑی بڑی رقمیں دے کر خریدا اور پھر آزاد کر دیا. کئی سارے مفسرین کرام کا خیال ہے کہ سورہ لیل کی یہ آیتیں اسی موقع پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہی کے بارے میں نازل ہوئی تھی. آپ بھی ذرا ان کو پڑھتے چلیے. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. اس جہنم کی آگ سے ایسے پرہیزگار شخص کو دور رکھا جائے گا جو اپنا مال پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے راستے میں دیتا ہے, حالانکہ اس پر کسی کا کوئی احسان نہیں تھا جس کا بدلہ دیا جاتا, البتہ وہ صرف اپنے اس پروردگار کی خوشنودی چاہتا ہے جس کی شان سب سے اونچی ہے. یقین رکھو ایسا شخص عن قریب خوش ہو جائے گا.
سورة اللیل آیت 17 تا 21 البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 58. الحمدللہ آج کی اس مجلس کا یہیں پر اختتام کرتے ہیں. اللہ تعالی کچھ ایمان کی حلاوت ان حضرات کے صدقے ہم جیسے گنہگاروں کو بھی نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين.